جو فضا مست ہے ہر طرف نور ہے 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 یہ کہاں سے خوشی کا پیام آ گیا کیوں فضا مست ہے ہر طرف نور ہے یہ کہاں سے خوشی کا پیام آ گیا پیام آ گیا دیکھنا میرے پاس سے پیام آ گیا کافی ہے اگئیو چل سی کیوں فضا مست ہے ہر طرف نور ہے کیوں فضا مست ہے ہر طرف نور ہے یہ کہاں سے خوشی کا پیام آ گیا میں جاننا میرا شیر ضائع نہ ہو سی جلے جلے میں کام تے بیٹھے ہو کیوں فضا مست ہے ہر طرف نور ہے یہ فضا مست ہے ہر طرف نور ہے یہ کہاں سے خوشی کا پیام آ گیا پہلے تھا بت کدا آج قبلہ بنا پہلے تھا بت کدا کیونکہ شیعوں کا پہلا امام آ گیا اللہ پاک سلامت رکھے آواز قدرت آئیے میں اس بچے دا تعارف کرے سا اللہ کیڑا تعارف کرے فرمائیں نہیں یہ ہے معجز نما یہ ہے مشکل کشا میری کائنات کا ہے یہی بادشاہ کر کے نہ بو خصوصا اگلے بولے دے پیو پچھلے نہ رہا ہے دری اور اگلے پچھلے مکس نہ رہا ہے دری آواز قدرت آئیے یہ ہے معجز نما یہ ہے مشکل کشا میری کائنات کا ہے یہی بادشاہ ساری دنیا سنے اور سنے انبیاء میرا تھا ایک گھر وہ اسے دے دیا آج آباد ہے میرا ویران گھر آج آباد ہے میرا ویران گھر دیکھو مشکل کشا میرے کام آ گیا زندگی ہوئے دو لائنہ اور سنوانا پوری کائنات میں دو لائنہ ملک صاحب دی نظر پیا کرے نا پوری کائنات میں ایک تھا نور جلی اور وہی نور پہلا ولی بن گیا یعنی کہ اللہ پہلا ولی ٹھیک ہے نا ہن اگلی لائن دے جو سین پوری کائنات میں ایک تھا نور جلی اور وہی نور پہلا سنی سنی بن گیا دیکھو اجے تے میں شروع کچھ نہیں کیتا اجے تے میں تے کوئی ٹیسٹر لایا ہے کرنٹ چیک کیتا ہے کرنٹ تہاڈے وچ موجود ہے ایک گرمی کرنٹ تھوڑے جا کھا دی کھڑی ہے بہرحال اج میں یہ بھول کے پا کے آ کھڑا تے کھڑا میں ہی اودرا پر خوشی اچ میں کہ چلو اج مولا دی ولادت ہے یہ سلک پا لئیے اچھا ہن میں جڑا مولا دا سہرا پیا پڑھدا نا